ہم کسی ٹپوری مفتی کے ماننے والے نہیں ہیں، ہم حسین کے اور علی اکبر کے ماننے والے ہیں، ہم غوث و رضا کے ماننے والے ہیں، ہم محتاج نہیں ہیں، وہ اور ہوں گے جن کا پیر مر گیا ہوگا، ہمارا رضا کل بھی زندہ تھا، آج بھی زندہ ہے اور صبح قیامت تک زندہ رہے گا۔